मुमानी रात के 11 बजे मेरे कमरे में मेरे पास आ गई। मैं भी सोने का नाटक करता रहा। इस रात मुमानी ने मेरे साथ 3 बार। मेरा नाम राहील है। मेरी उम्र 23 साल है। मैं इलेक्ट्रिक गाड़ियों की मरम्मत का काम सीख रहा हूँ। मैं गांव से मामू के पास आया हुआ हूँ काम सीखने के लिए। मेरे मामू दुबई में काम करते हैं जो सालों साल घर नहीं आते। घर में मुमानी अकेली होती हैं जिसकी वजह से मुझे इनके साथ घर में ही रहना पड़ता है। शुरू में तो मैं मुमानी से शर्माता था, लेकिन वक्त के साथ साथ मेरी शर्म मुमानी जान ने उतार दी। एक दिन मुमानी ने कहा, मुझे बाजार जाना है, कुछ शॉपिंग करनी है, मुझे बाइक पर ले जाओगे? मैंने हामी भर ली। मैंने कहा, मुमानी आप तैयार हो जाएं, वक्त कम था। तो मुमानी ने बोला, मेरी अलमारी से कोई एक सूट निकाल दो। मैंने अपनी पसंद का निकाल कर रख दिया। मुमानी तैयार हो रही थी। उन्होंने बिल्कुल वही लिबास पहन रखा था जो मैं इनके लिए निकाल कर गया था। और सच कहूँ तो मुमानी आज बेहद खूबसूरत लग रही थीं। मुमानी की उम्र वैसे तो 33 से 34 साल के करीब थी, लेकिन इस लिबास में वो बामुश्किल 24 साल की लग रही थीं। वो आईने के सामने खड़ी खुद को संवार रही थीं कि मैं इनके पीछे जाकर खड़ा हो गया। मुझे देखकर वो मुस्कुराईं और बोलीं, राहील मैं कैसी लग रही हूँ? मैंने भी मुस्कुराकर इनके कंधे पर हाथ रखा और मजाक करते हुए कहा, मुमानी जान आप इतनी अच्छी लग रही हैं कि मेरा दिल कर रहा है मैं आपकी तारीफ में कोई खूबसूरत शेर लिख दूं। मुमानी खिलखिलाकर हंस पड़ी और बोली, तुम तो बस बातों से ही दिल जीत लेते हो। इनकी ये बात सुनकर मैं भी हंसने लगा। मुमानी ने अलमारी की तरफ इशारा करते हुए कहा, मैंने तुम्हारे कपड़े भी निकाल कर मेज़ पर रख दिए हैं, तुम भी जल्दी से तैयार हो जाओ ताकि हम वक्त पर निकल सकें। मैंने अपने कपड़े उठाए और वॉशरूम की तरफ बढ़ते हुए मुमानी से शरारत से कहा, मुमानी अगर तौलिया लाना भूल गया तो मुझे बाहर से पकड़ा दीजिएगा ना। मुमानी ने हंसकर मुझे डांटते हुए कहा, राहील आप तो मुझसे मार खाओगे, जल्दी जाओ और तैयार होकर बाहर आओ। मैं इनकी इस प्यारी सी डांट पर मुस्कुराता हुआ फ्रेश होने चला गया। जब मैं कुछ देर बाद वापस आया तो मुमानी बिल्कुल तैयार होकर सोफे पर बैठी थीं और वाकई बहुत पुरवकार लग रही थीं। कुछ ही देर में मैंने भी अपने कपड़े बदले और तैयार हो गया। मुमानी ने कहा, अच्छा राहील मुझे अपनी दुकान तो दिखाओ जहाँ तुम काम करते हो। मैंने कहा, जहाँ हम जा रहे हैं उसी रास्ते में आती है। उन्होंने जवाब दिया, अगर वो जहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है तो रास्ते में दिखा दो। मैंने मुस्कुराकर बाइक की चाबी उठाई और कहा, जी मुमानी हम जहाँ जा रहे हैं ये दुकान बिल्कुल उसी रास्ते के बीच में आती है। मैंने मुमानी से कहा, लेकिन मुमानी अब तो काफ़ी रात हो चुकी है, इसलिए आपको दुकान सिर्फ बाहर से ही देखनी पड़ेगी। अगर आपने पूरी दुकान अंदर से देखनी है तो मैं कल सुबह आपको लेकर जाऊंगा। मुमानी मुस्कुरा कर बोली, नहीं राहील कोई बात नहीं, हम बस बाहर से ही एक नज़र देख लेंगे। पूरी तरह तैयार होने के बाद वो बोली, चलो तुम बाइक निकालो मैं आती हूँ। मैंने हंसकर कहा, मुमानी मोटरसाइकिल तो बाहर ही खड़ी है। फिर हम दोनों बाइक के पास आ गए। मैंने घर का बड़ा दरवाज़ा बंद किया, उसे ताला लगाया और चाबी अपनी जेब में रख ली। मेरे बाइक पर बैठने के बाद मुमानी भी पीछे बैठ गईं और उन्होंने अपना एक हाथ मेरे कंधे पर रख दिया, जबकि दूसरा हाथ आगे बाइक की टैंकी पर सहारे के लिए रख दिया। मैंने थोड़ा झिझकते हुए कहा, मुमानी ये आप क्या कर रही हैं? रास्ते में लोग देखेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा। मुमानी ने मेरी बात सुनकर हंसते हुए कहा, क्यों अच्छा नहीं लगेगा? दोपहर को जब हम पार्क में गुब्बारे वाले के पास थे तो तुम इस आदमी को क्या कह रहे थे? मैंने हैरत से पूछा, क्या मतलब मुमानी? मुमानी बोली, जब इस गुब्बारे वाले ने पूछा था कि क्या ये आपकी बीवी है तो तुमने कितने फ़ख्र से कहा था कि हाँ, क्या ये प्यारी नहीं है? तो अब अगर मैं एक बीवी की तरह मान से बाइक पर बैठी हूँ तो तुम्हें ऐतराज़ क्यों है? मैं इनकी ये बात सुनकर मुस्करा दिया और कहा, मुमानी क्या आप छुपकर मेरी बातें सुन रही थीं? वो बोली, मैं सुन नहीं रही थी, तुम्हारी आवाज़ इतनी साफ थी कि खुद ही मेरे कानों में आ गई।
میں بات بدلنے کے لیے کچھ اور کہنے لگا تو ممانی نے مجھے ٹوکتے ہوئے کہا، راحیل اب بائک چلا بھی لو، کیا ادھر ہی کھڑے کھڑے ساری باتیں ختم کرنی ہیں؟ پہلے ہی اتنا اندھیرا ہو گیا ہے۔ میں نے شرمندہ ہو کر کہا، او ممانی سوری، مجھے تو بائک سٹارٹ کرنا یاد ہی نہیں رہا۔ بس آپ کی باتیں ہی ایسی ہیں کہ انسان سب کچھ بھول جاتا ہے۔ ممانی بولی، چلو چلو زیادہ مکھن مت لگاؤ۔ میں نے موٹر سائیکل سٹارٹ کی اور ہم اپنی منزل کی طرف نکل پڑے۔ راستے کی ٹھنڈی ہوا میں نے ممانی سے کہا، ممانی میں کتنا خوش نصیب ہوں کہ مجھے زندگی میں آپ جیسی مخلص اور پیار کرنے والی شخصیت ملی۔ ممانی نے دھیمی آواز میں جواب دیا، لیکن تم سے زیادہ خوش نصیب تو میں ہوں، کیونکہ تم میرے بھانجے ہونے کے ساتھ ساتھ میرے سب سے اچھے دوست بھی ہو۔ میں نے کہا، جی بالکل، آپ ہمیشہ میری زندگی میں پہلے نمبر پر رہیں گی۔ میری یہ پیاری باتیں سن کر ممانی بولی، راحیل تم اتنی اچھی باتیں کرتے ہو کہ میرا دل کرتا ہے میں تمہاری بلائیں لے لوں۔ میں نے ہنس کر کہا، نہیں ممانی، جہاں سڑک پر نہیں، یہ سب دیکھ رہے ہیں۔ ممانی نے شرارت سے کہا، ٹھیک ہے تم گھر چلو، پھر بتاتی ہوں تمہیں۔ میں نے بھی ہنستے ہوئے جواب دیا، ممانی گھر جا کر تو میں خود چاہوں گا کہ یہ خوبصورت وقت کبھی ختم نہ ہو۔ میری اس بات پر وہ کھل کھلا کر ہنس پڑیں اور ہمارا سفر ہنسی مذاق میں کٹنے لگا۔ پھر ہم آئس کریم کی ایک مشہور دکان پر پہنچ گئے۔ اس دکان پر خاص قسم کی ٹھنڈی آئس کریم تیار کی جاتی تھی، جس میں بادام، کاجو، پستہ اور کشمش وغیرہ ڈالے جاتے تھے۔ باہر کا موسم بھی بہت سہانا تھا، ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی اور بادل چھائے ہوئے تھے۔ دکان دیکھ کر ممانی بولی، راحیل جہاں تو رکے ہو؟ میں نے کہا، ممانی جان بس 2 منٹ ٹھہریں۔ میں نے فوراً آئس کریم کا آرڈر دیا اور جب آئس کریم آئیں تو ایک ممانی کو پکڑائی اور ایک خود لی۔ ممانی نے ٹیسٹ کی تو خوش ہو کر بولی، واہ راحیل یہ تو بہت مزیدار ہے، مجھے ایسی چیزیں بہت پسند ہیں۔ میں نے مسکرا کر ان کی طرف دیکھا اور دھیمی آواز میں کہا، ممانی یہ تو کچھ بھی نہیں، آپ کے ساتھ گزارا ہوا ہر لمحہ اس سے کہیں زیادہ خوبصورت ہے۔ ممانی ہنس پڑی اور بولی، تم بس اپنی پیاری باتوں سے میرا دل جیت لیتے ہو۔ کبھی کبھی مجھے ڈر لگتا ہے کہ گھر والے یا تمہاری امی ہمیں اس اچھے مینوفیکچرڈ رشتے اور دوستی سے دور نہ کر دیں۔ میں نے کہا، آپ فکر نہ کریں، ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ آئس کریم ختم کرنے کے بعد ہم دوبارہ بائک پر بیٹھے اور دکان کی طرف نکل گئے۔ کچھ ہی دیر میں ہم وہاں پہنچ گئے۔ میں نے باہر سے دکان دکھائی تو ممانی بولی، راحیل یہ تو بہت بڑی اور پرانے وقتوں کی مضبوط دکان ہے۔ میں نے بتایا، جی ممانی۔ اس کے بعد ہم بازار پہنچ گئے اور ممانی نے کچھ چیزیں خریدی۔ ممانی کہنے لگیں، اب تو تھک گئی ہوں، کچھ کھا لیتے ہیں۔ اس کے بعد ہم شہر کے ایک خوبصورت اوپن ایئر ہوٹل میں ڈنر کے لیے چلے گئے۔ وہاں کا منظر دیکھ کر ممانی بہت خوش ہوئیں اور بولی، جہاں رات کے وقت کھانے کا اپنا ہی مزہ ہے۔ مینیو کارڈ دیکھ کر ہم نے کباب اور روغنی نان کو آرڈر دیا۔ ممانی ہنس کر بولی، ہم جیسے سیدھے سادے لوگوں کا پیٹ روٹی سے ہی بھرتا ہے، ان برگر اور پیزا سے نہیں۔ میں نے کہا، کل شام کو واپس جانے سے پہلے میں آپ کو جہاں کا مشہور برگر بھی کھلاؤں گا۔ 20 منٹ میں کھانا ہمارے سامنے تھا۔ ممانی نے پہلا نوالا لیا تو تعریف کیے بغیر نہ رہ سکیں۔ کھانے کے بعد ہم نے مٹی کے برتنوں میں آنے والی تندوری چائے منگوائی۔ چائے کا گھونٹ لیتے ہی ممانی بولی، واقعی راحیل چائے لاجواب ہے، لیکن یہ بتاؤ آج میری اتنی خاطرداری کیوں ہو رہی ہے؟ میں نے شرارت سے کہا، تاکہ جب ہم واپس گھر جائیں تو آپ بھی میری ایسے ہی خاطرداری کریں۔ ممانی نے ہنستے ہوئے اپنے ہاتھ دکھائے اور بولی، اچھا تو پھر گھر چل کر بتاتی ہوں تمہیں، بچ کر رہنا۔ چائے پیتے پیتے رات کے 11 بج چکے تھے۔ ممانی نے کہا، راحیل کافی دیر ہو گئی ہے، اب گھر چلنا چاہیے۔ میں نے بل ادا کیا اور ہم ہوٹل سے باہر آ گئے۔ جب ہم گھر پہنچے تو میں نے آرام سے تالا کھولا اور ہم دونوں گھر کے اندر آ گئے۔ ممانی نے گھوم کر میری آنکھوں میں دیکھا۔ اب ان کے چہرے پر کوئی ڈر یا جھجک نہیں تھی، بلکہ بہت پیار تھا۔ انہوں نے بہت ہلکی اور پیاری آواز میں کہا، راحیل اب تو ہم گھر آ گئے ہیں، اب بتاؤ کون سی خاطر تازہ کروانی ہے مجھ سے؟ میں ان کے بالکل پاس ہو کر کہا، ممانی جان یہ اس پیار کا اظہار ہے جو میرے دل میں صرف آپ کے لیے ہے۔ رات کا آخری وقت تھا
اور ہمارے دلوں کا پیار سب کچھ ایک جادو جیسا لگ رہا تھا۔ مومانی نے شرم کے مارے اپنی نظریں نیچے کر لیں، لیکن وہ میرے پاس ہی کھڑی رہیں، جیسے وہ بھی اسی وقت کا انتظار کر رہی تھیں۔ اس رات ایسا لگا جیسے وقت رک گیا ہو، ہم نے دنیا کی ہر فکر کو بھلا دیا اور ایک دوسرے کے اتنے قریب آ گئے کہ ہمارے درمیان کی تمام دوریاں اور خاندانی حدیں ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئیں۔ وہ رات ہماری زندگی کی سب سے خوبصورت اور یادگار رات تھی، جہاں ہم دونوں رات بھر ایک دوسرے کے ساتھ رہے اور پیار کی وہ کہانی لکھ دی جس کا اثر صبح ہونے تک ہمارے دل و دماغ پر چھایا رہا۔ ناظرین، امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ لائک شیئر لازمی کریں۔ شکریہ۔